अस्सलाम वालेकुम। पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। वो सिखाई एक इंजीनियर को इस्लाम सिखाया हमने, पूरे दवाले हुए उसके पीछे पड़ गए। एक इंजीनियर को इस्लाम आ गया, पूरे के पूरे उसके खिलाफ फतवे लगा रहे, कत्ल कर दो। ये तो करते हैं। क्यों? आपका ईगो जो है ना वो लो स्टैंडर्ड पे सेटल हो गया। दिखाइए ना इस एक इंजीनियर को इस्लाम। क्या किया आप लोगों ने उसके साथ? ऐसा कुटिया में क्यों बैठे हुए? तुम खुद को छुपाया हुआ है। यानी इसे अपने आप से छुप रहा हूँ, लोगों से नहीं छुप रहा हूँ। लोग समझते हैं मुझे पता नहीं क्या आता, अपने आप से घिन आती, उल्टियां आती। मैं अभी टीवी में प्रोग्राम कर रहा था, 2.5 घंटे का प्रोग्राम काट के आधे घंटे में उन्होंने लगाया। आप देखना, मैंने एक मौलवी साहब से कहा फिलिस्तीन के ऊपर टेंपल का मुझे बता दें मतलब क्या है। कहता है उससे क्या फर्क पड़ता है ना? उससे फर्क ये पड़ता है कि मैं बता दूंगा पीछे तीसरे टेंपल के पीछे असल में कहानी क्या चल रही है, जिसके पीछे हमारा एक बच्चा कत्ल हो रहा है। तीसरे टेंपल की लड़ाई है क्या? असल में उसको फकार मकार कह के हम एक साइकोलॉजिकल डिसोनेंस में डाल देते हैं। हमें ये बात बखूबी मालूम हो जाती है कि ये एक मक्कार और शातिर कौम है। कत्ल हो रहा है और तीसरे टेंपल के पीछे कत्ल हो रहा है। वो सियासत के पीछे नहीं, मजहब के पीछे कत्ल हो रहा है। उनका टेंपल सियासी नहीं, मजहबी एलिमेंट है। 2 तरह के ज्यूज हैं, रैबिनिक ज्यूज और बेबीलोनियन ज्यूज। रैबिनिक ज्यूज नहीं मारते होते, बेबीलोनियन ज्यूज मारते होते मुसलमान। और अभी मैं बता रहा हूँ उसको आगे से पता है क्या, हम भी यही बातें करते हैं। साहिल साहब तो इंग्लिश में बोल देते हैं तो लोग कहते हैं कि इनको पता है। देखिए यही बातें जब उलमा करते हैं तो उन्हें कहा जाता है कि इनको तो पता ही नहीं, ये सारा कुछ ये बताते रहते हैं। वही बातें अगर साहिर अदीम साहब थोड़ा इंग्लिश बोल के करेंगे तो फिर समझा जाता है कि नहीं ये असल बात है। देखिए उलमा हमेशा से ये बताते रहे हैं और कुरान और सुन्नत की रोशनी में ये सारा बताते रहे। और जो ये बात की गई है ना कि मुसलमान, ये बड़ी एक खतरनाक रवश की तरफ लोगों को मारा जा रहा है। एंड आई सेड तू ये कोई मान रहा, मैं तेरी फीलिंग कर रहा हूँ। आई एम फीलिंग फॉर यू। मैं चाह रहा हूँ मौलवी ट्रेन हो जाए, बाहर आ जाए। मैं चाह रहा हूँ कि मौलवियों से कॉन्फिडेंस हो। मैं तो कह ही नहीं रहा हूँ कि बाहर से बंदा लेके आओ, मैं कह रहा हूँ मस्जिद से निकालो बंदा, मतलब डेवलप करो। नहीं, वो उसकी फीलिंग भी उसको कबूल नहीं, बिकॉज मेरिट इतना लोग है कि वो वाला बंदा भी आलिम डिक्लेयर हो गया। ऐसा बंदा आलिम हो गया। अब वो क्या करूं? वो ईगो चढ़ गया बेचारे का। ईगो का लेवल होता है, वो चढ़ा दिया हमने लो स्टैंडर्ड। ईगो 1 सेकंड में ऊपर चढ़ जाता है, क्योंकि स्टैंडर्ड भी बैठा ना कहीं। ईगो तो कहीं आइडेंटिटी तो कहीं पे डिक्लेयर करनी होती है। लो स्टैंडर्ड पे ईगो आ गया, फिर तो आप कुछ भी नहीं कर सकते किसी का। ये तो बहुत बड़ा मसला है। उस बंदे को कैसे बताऊं कि यार तू इनकॉम्पिटेंट है? लोगों का भला कर। अपने बेटे को भी मैं यही कहूंगा, अपने अब्बू को भी मैं यही कहूंगा, अपने आप को भी कहूंगा कि सर अगर आपने लोगों को ठीक करना है, आपकी इज्जत का तकाजा है कि आप कॉम्पिटेंट हो जाएं। मगर मैं ये किसी भी पाकिस्तानी से कहूंगा, वो समझेगा मैंने थप्पड़ मारा है और मेरे खिलाफ ग्रज रखेगा और मेरे खिलाफ साजिश करेगा। सोचें जरा। मुझे कहते हैं ओ आप मुसलमान मौलवियों को क्यों साइंस सिखा रहे हैं, और डॉक्टर इंजीनियर को इस्लाम सिखाएं, मौलवियों को साइंस सिखा रहे हैं। 10 सवाल करूंगा इसराइल के, 10 में से 10 में किसी का जवाब नहीं आता होगा। आपको दुश्मन का पता ही नहीं है और दुश्मन हमारे बच्चे मारे जा रहे हैं। दुनिया साइंस के थ्रू हमारे बच्चे का हमारे घरों से कर रही है। हमारे अपने घरों में बच्चे बेडरूम में बैठ के यूट्यूब के ऊपर साइंस सीख रही है। ठीक है, हम मानेंगे, हम कह रहे हैं कि नहीं हमने नजरियाती हदूद का जो है ना वो दफा किया हुआ। कौन सी नजरियाती हदूद कहाँ किया हुआ है? पाकिस्तानी मौलवी अगर वो कुरान पाक के अंदर से वो सियासी एक्यूमेन, सियासी IQ अपना बढ़ा ले कुरान पाक के थ्रू, वो साइंस का IQ बढ़ा ले, ये 2 चीजें, तो पूरे यूथ ने इसकी तरफ रुख करना है। बजाय इसके कि मौलवियों को आप साइंटिस्ट बनाएं, साइंटिस्टों को मौलवी बना दें। क्या बात? ठीक है, तो इंशाल्लाह वो मसला हल हो जाएगा। वो सिखाई एक इंजीनियर को इस्लाम सिखाया हमने, पूरे दवाले हुए उसके पीछे पड़ गए। एक इंजीनियर को इस्लाम आ गया, पूरे के पूरे उसके खिलाफ फतवे लगा रहे, कत्ल कर दो। ये तो करते हैं। क्यों? आपका ईगो जो है ना वो लो स्टैंडर्ड पे सेटल हो गया। दिखाइए ना इस एक इंजीनियर को इस्लाम। क्या किया आप लोगों ने उसके साथ? आपको स्टैंडर्ड जिस दिन समझ आएंगे ना, उस दिन आपको अपने आप से घिन आएगी, खुदा की कसम घिन आएगी। शीशा नहीं देख सकेंगे, एकदम स्टैंडर्ड की समझ आ गई, स्पेशली इस्लाम के स्टैंडर्ड। अपना आप मक्कार, अय्यार, झूठा, शातिर, फ्रॉडिया लगेगा आपको कि ये हूं मैं, ये मेरी औकात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आपने वीडियो देखी और हमें अभी बताएंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब उलमा सू के बारे में। बिना किसी ताखीर के अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। अब उलमा किराम के फजाइल बयान होने लगे हैं, यानी यहूद और नसारा के जो उलमा किराम थे, और डिटो कापी आपको अपने भी उलमा में नजर आएगी। अल्लाह के फजल से ये उम्मत पीछे नहीं है किसी सूरत भी। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, तुम में वही खराबियां पैदा होंगी, तुम भी कदम ब कदम, बालिश बार बालिश उसी रास्ते पे चल निकलोगे जिस पे अगले लोग चले। हत्ता कि उनमें से कोई गोह के सुराख में दाखिल हुआ, तुम भी वही काम करोगे। साहबा कराम ने पूछा कि इससे मुराद क्या यहूद और नसारा है कि हम उनके ट्रैक पे चल पड़ेंगे? तो आपने फरमाया अगर वो लोग मुराद नहीं तो और कौन से। और इसका शान इरशाद मैंने बताया था जामिया तिरमिज़ी में है कि गज़वा हुनैन के मौका पर नबी इस्लाम एक जगह से गुजर रहे थे। वहाँ एक दरख्त था जिसे ज़ाते अनवाद कहा जाता था। वहाँ पे लोग मुशरिकीन अरब अपना असला लटकाते थे और उनका ये अकीदा था कि इसकी बरकत से हमें जंग में फतह होगी। तो चंद साहबा ने कहा या रसूलल्लाह, आप हमारे लिए भी एक दरख्त मुकर्रर कर दें
جہاں پہ ہم اپنا اسلحہ لٹکائیں اور برکات حاصل کریں. نبی الاسلام فرمایا سبحان اللہ، آج تو تم نے وہی بات کر دی. یہ محذوف تھا عما یشرکون، اللہ پاک ہے اس شرک سے جس کی طرف اب تمہارا خیال چلا گیا. تم نے تو وہی بات کر دی جو موسیٰ کے ماننے والوں نے کی. پھر نبی الاسلام نے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 138 کی تلاوت کی کہ جب موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ساتھ، پیغمبر موجود ہیں، ایک جگہ سے گزرے، انہوں نے دیکھا کہ بعض لوگ بتوں پر دھیان کیے ہوئے، اعتکاف کیے ہوئے بیٹھے ہیں. تو انہوں نے کہا اے موسیٰ علیہ السلام، آپ ہمارے لیے بھی اللہ کا کوئی بت مقرر کر دیں کہ ہم اس پہ دھیان کریں. دیکھیں یہ دھیان والا سلسلہ بھی آپ ہندوؤں میں دیکھ لیں، وہ کہتے ہیں ہم بھی اسی بھگوان کو مانتے ہیں، وہ ایک ہے. یہ دھیان کرنے کے لیے ہم نے اسٹیچو بنائے ہوئے ہیں، اگرچہ ان کی کتابیں بھی کہتی ہیں کہ گاڈ کا اسٹیچو نہیں آپ بنا سکتے، تصویر نہیں بنا سکتے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا اس جاہل قوم سے میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا تم نے تو وہی کام ڈالا ہے. حالانکہ صحابہ کرام نے کسی درخت کی پرستش نہیں کی، صرف ایک مشورہ برکات کے لیے. نبی علیہ السلام نے کدھر جا کے اسے جوڑا. اور یہ صراحتاً شرک اور کفر دیکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ تو آیتیں جو ہیں وہ جی مشرکین عرب کے بارے میں، ہمارے بارے میں تو ہے نہیں ہے. وہاں کسی نے کہا یا رسول اللہ ہم نے کون سا درخت عبادت کے لیے مانگا تھا، ہم تو برکت کی بات کر رہے تھے، آپ نے کہاں کی بات کہاں جوڑ دی. نبی علیہ السلام تو اتنے سینسٹیو تھے. مسند احمد میں حدیث ہے اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد، اے اللہ میری قبر کو بھی بت نہ بننے دینا کہ لوگ اس کی عبادت شروع کر دیں. اپنی قبر کو بت کہہ دیا حضور نے کہ اگر میری قبر کو بھی کوئی سجدہ گاہ بناتا ہے گویا کہ مجھے بت بنا لیا اس نے. اب یہ ہوتے تو کہتے یا رسول اللہ آپ تو اللہ کے پیغمبر ہیں، آپ کہاں سے بت ہو گئے، یہ تو بتوں والی آیات آپ اپنے اوپر کیوں لگا رہے ہیں. دیکھا نا اینجی کہانی کرا دینے نا، ٹھیک ہے. تو حالانکہ وہ بتوں والی آیات نہیں ہے، وہ بخاری میں کہ خوارج کافروں والی آیات مسلمانوں پہ لگاتے تھے. یعنی صحابہ کرام مسلمان تھے اور وہ صحابہ کو کافر کہتے تھے. اور معذرت کے ساتھ اس وقت مسلمانوں کو کافر یہی لوگ بنا رہے ہیں. جب کہہ رہے ہیں یہ گستاخ رسول ہے تو کافر ہی کہہ دیا نا، جب کہہ دیا یہ مشرک ہے تو کافر ہی کہہ دیا. لیکن یہ کہنے کا ایک مہذب انداز ہے، اس کے لیے چند ایک مخصوص الفاظ انہوں نے ڈیوائز کیے ہوئے ہیں. بھائی گستاخ رسول کا کیا مطلب ہے؟ گستاخ رسول مسلمان ہوتا ہے، وہ سیدھی طرح وہ کافر ہو. لیکن وہ ان کو پتا ہے یار یہ کہیں گے تو ہو سکتا ہے کوئی مقدمہ نہ قائم کر دے، جھڑے بڑھو نا پھر کو وہ تو اتنی جرت کوئی نہیں کرتا. لیکن اندر ان کے اندر وہی عقائد و نظریات چل رہے ہوتے ہیں. اب یہاں پہ آپ کو علماء کا وہ جو کریکٹر ہے وہ بالکل کھل کے سامنے آئے گا، یعنی وہی خرابیاں. تو وہاں پہ ذات انوات والی جگہ پر نبی اسلام نے فرمایا تم بھی اگلے لوگوں کے پیچھے چل پڑو گے قدم با قدم. جو بخاری مسلم میں جو الفاظ تھے اس کا شان ارشاد وہ ذات انوات کا درخت تھا. لہٰذا پتہ چلا یہ جو حضور نے کہنا ہے کہ یہود و نصارہ والی خرابیاں تمہارے میں آئیں گی، ان خرابیوں سے مراد پینٹ شرٹ نہیں ہے. ہاں بریلوی علماء کہتے ہیں اس سے مراد پینٹ شرٹ پہننا ہے، وہ فیشن کرو گے. حالانکہ یہ حدیث عقیدوں کے بارے میں تھی، چونکہ عقیدے خود مانے ہوئے تھے تو وہ کیسے کہہ سکتے تھے کہ ہمارے خلاف ہے. تو انہوں نے کہا نہیں جی وہ تو اس میں تو وہ تو ہم نے پھر بتایا کہ ترمذی میں اس کا شان ارشاد بھی موجود ہے. ویسے تو کہتے ہیں شان نزول دسو، لو سامو ہاں اے جی شان نزول ادا پھر شان ارشاد. تو انہی خرابیوں میں سے ایک خرابی ہے حرام خوری، یعنی یہ علماء کا ترہ امتیاز حرام خوری، نہ حق طریقے سے مال ہڑپ کرنا. حرام خوری سے مراد صرف یہ نہیں ہے کوئی سودی کام کر رہا ہے یا حرام چیز بیچ کے کاروبار کر رہا ہے. حرام خوری سے مراد یہ ہے کہ لوگوں کو آخرت کی لالچ دے کے اور ان کا مال بٹورنا، پیسے لے کے ان کی مرضی کے فتوے دینا، یہ ساری چیزیں حرام خوری ہیں. لو جی سنو پھر علماء کرام کے فضائل. یہ پڑھتے ہوئے یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ یہود و نصارہ کے علماء ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت بھی پیچھے کوئی نہیں رہے گی ان سے، بالکل ڈیٹو کاپی، قدم با قدم، بالش بر بالش. سنو جی پھر فضیلت. یا ایھا الذین آمنوا، اے اہل ایمان، ان کثیر من الاحبار والرہبان، بے شک اکثر علماء اور صوفی، اور یہ ترجمہ میں اس لیے کروں تاکہ آپ کو سمجھ آئے. ویسے احبار وہ علماء ہوتے تھے جو علم کی گہرائی کو پہنچے ہوتے تھے، یعنی فقہ کرام استاذ العلماء، اور رہبان جو راہب تھے، جوگی صوفی. اکثر جو ہے نا لا یاکلون اموال الناس بالباطل، وہ ضرور کھاتے ہیں لوگوں کا مال باطل طریقے سے. وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اور روکتے ہیں اللہ کے راستے سے. کتنی حیران کن بات ہے، پیسہ کھا رہے ہیں اللہ کا تعارف کروانے کا، لیکن اللہ کا کہہ رہا ہے یہ پیسے لے کے میرے نام کے اوپر میرے ہی راستے سے. یعنی وہ جس طرح آپ فلموں میں بھی دیکھتے ہیں نا کہ اینڈ پہ پتہ چلتا ہے کہ گیم کس نے ڈالی ہوئی ہے، وہ حکومتی کوئی بڑا ہی جو ہے سب سے بڑا مجرم نکل آتا ہے جو کسٹوڈین بنا ہوا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے دیکھے بتا دیا ہے کہ علماء کتنی یعنی خدمت کر رہے ہیں دین کی، اور کسٹوڈین بنے ہوئے ہیں دین کے، کہ ان کی اکثریت جو ہے نا وہ حرام طریقے سے لوگوں کا مال کھا رہی ہے، باطل طریقے سے. اور اینڈ رزلٹ یہ ہے کہ مطلب ان کی دنیا تو برباد کی ہے، آخرت بھی برباد کر دی. جب کسی کا مال کھا لیا تو اس سے دنیا لے لی اس کی، اور آخرت کی لالچ دی تھی، الٹا وہ آخرت سے
دور کر دیا, شیطان کے راستے پہ چلا دیا. وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, اور روکتے ہیں اللہ کے راستے سے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی مزید جو خوبیاں وہ بیان فرما دی ہیں. وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ, اور جو لوگ, ظاہر ہے اس سے مراد یہی ہے, یہ جو کسٹوڈین دین کے بنے ہوئے ہیں علماء, جوڑتے ہیں سونا اور چاندی. وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اور اس میں سے پھر اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے. یعنی اگر حلال بھی سپوز کمایا تھا کسی عالم دین نے یا صوفی نے, تو جوڑ کے رکھا, زکوٰۃ نہیں دی, تو ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے؟ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ, انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو. يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ, جس دن کے ان کا یہ مال تپایا جائے گا دوزخ کی آگ پہ. یعنی سونا گرم کیا جائے گا, لیکوڈ بن جائے, چاندی ان کی گرم کی جائے گی, لیکوڈ بن جائے, یا لیکوڈ نہ بھی بنے اس کو تپایا جائے گا, جس طرح وہ داغ دیا جاتا تھا نا زخموں کو. تو اللہ تعالیٰ ہمارا قیامت کے دن یہی مال ان کا دوزخ کی آگ کے اوپر گرم کیا جائے گا. فَتُقْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ, پھر ان کی پیشانیاں داغی جائیں گی گرم کر کے نا. وہ جو انہوں نے مال جوڑ رکھا ہے نا, وہ گرم کر کے سونے اور چاندی کے سکے ان کے ماتھوں کے اوپر لگائے جائیں گے. وَجُنُوبُهُمْ, اور ان کے پہلوؤں کے اوپر. وَظُهُورُهُمْ, اور ان کی پیٹھوں کے اوپر. هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ, یہ ہے جو تم نے اپنے لیے جوڑ رکھا تھا. یعنی اصل میں یہ بتایا جا رہا ہوگا کہ یہ جوڑا تھا نا, لو اب اس مال کو کہ آخرت کے عذاب سے تمہیں بچا لے. کوئی نہیں بچا سکتا. جو سورہ آل عمران میں آیا کہ زمین پوری سونے کی ہو اور وہ پوری کی پوری کوئی فدیے میں بھی دے دے, یعنی یہ سمجھانے کے لیے, تب بھی اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکے گا. فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ, تو چکھو اب یہ سزا اس جرم کے بدلے میں جو تم نے دنیا میں کنز بنایا ہوا تھا, مال جوڑ کے رکھا. کنز جو ہے نا, کنز اس طرح کا مال جوڑنا جس میں آپ زکوٰۃ نہ دیں, اللہ کا حق نہ دیں, یہ اس کے اوپر آیات لگتی. مطلقاً مال جوڑنا حرام نہیں ہے. وہ صحیح بخاری میں آتا ہے کہ حضرت ابو ذر غفاری اور حضرت معاویہ کا انہی آیات کی بنیاد کے اوپر جھگڑا رہتا تھا. وہ یہ ڈیمانڈ کرتے تھے کہ یہ جو تم نے محلات کھڑے کر لیے ہیں اور اتنا مال جوڑا ہوا ہے, یہ تمہاری پیٹھوں کے اوپر, پیشانیوں پہ لگایا جائے گا. وہ آگے سے آرگومنٹ کرتے تھے کہ بھئی اگر ہم مال جو جوڑ رہے ہیں اس کی زکوٰۃ دے رہے ہیں تو شریعت میں تو حرام تو کوئی نہیں ہے. تو ان پرنسپل تو حضرت ابو ذر غفاری کے جو مخالفین تھے ان کا موقف درست تھا فتوے کی روح سے. لیکن تقوی کی روح سے دیکھا جائے تو اصل بات جو حضرت ابو ذر غفاری بتانا چاہتے تھے کہ بھئی تم تو رسول اللہ کے ماننے والے ہو, اگر یہ کوئی اتنا ہی نیکی کا کام تھا تو نبی علیہ السلام نے کیوں نہیں کنز جوڑا اور اس کی زکوٰۃ دی اور ثواب کمایا؟ آپ کو تو پوری زندگی نوبت ہی نہیں ہے زکوٰۃ دینے کی, آپ تو اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتے تھے. پھر وہ بخاری میں جو ابو ذر غفاری والی حدیث, وہ تو خود انہوں نے روایت کی ہے نا کہ ابو ذر وہ دیکھ رہے ہو پہاڑ احد 7.5 کلومیٹر پہ پھیلا ہوا, اور ابو ذر غفاری کہتے ہیں میں دل میں سوچ رہا تھا حضور مجھے کسی کام سے بھیجیں گے تو میں پلاننگ کرنا شروع ہو گیا کہ میں اس وقت جاؤں گا اور یوں واپس آؤں گا, لیکن آپ نے فرمایا یہ سارا سونے کا ہونا تب بھی میں اسے اللہ کی راہ میں خرچ کر دوں گا, سوائے چند درہم کے کچھ اپنے پاس دیناروں کے نہیں رکھوں گا, سب دے دوں گا. اب یہ باتیں چونکہ ابو ذر غفاری نے سنی ہوئی تھی نبی علیہ السلام سے, تو وہ یہ ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ حضور کے ساتھی جو ہے نا وہ فتووں پہ نہ چلے, وہ تقوی کی روش اختیار کر. اس وجہ سے وہ پھر قائل بھی نہیں ہوتے تھے. باقی اگر آپ نے تسلی کرنی ہے تو ابو ذر غفاری والا میرا کلپ دیکھ لیں, اس میں میں نے کافی ساری باتیں ان کے حوالے سے بیان کی ہیں کہ ان کا سٹانس بہت ہارڈ لائنر تھے. باقی ہمارے استاد نے ایک بات بڑی اچھی ایکسپلور کی, ڈاکٹر اسرار صاحب رحمہ اللہ نے, انہوں نے انہی آیات کے تحت آج کے ان تمام علماء کو شامل کیا ہے کہ جنہوں نے اپنا سورس آف انکم دین بنایا ہوا ہے اور پھر وہ کنز بنا کے رکھے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ دین سے کھا رہے ہیں نا وہ سبسسٹنس لیول پہ کھائیں گے, جس طرح نبی علیہ السلام کا بھی اللہ تعالیٰ نے بیت المال میں خمس کی شکل میں رکھ دیا تھا, عیاشی نہیں, سبسسٹنس لیول کے اوپر. صحیح بخاری میں آتا ہے کہ جب حضرت ابو بکر خلیفہ بنائے گئے تو وہ سامان اٹھا کے مارکیٹ میں جانے لگے, تو لوگوں نے کہا حضرت امور خلافت کون دیکھے گا؟ انہوں نے کہا اگر میں کاروبار نہیں کروں گا تو اپنے بچوں کو کیسے پالوں گا؟ وہاں تو یہ نہیں تھا کہ اوپر دیکھا تو سونا, نیچے دیکھا تو سونا, اسے کام کوئی نہیں سنوندے تھے, بعد ہی سونا دریافت ہوا ہے. تو پھر صحابہ نے مشورہ کر کے ان کا وظیفہ مقرر کیا, اور بخاری کے الفاظ ہیں کہ ابو بکر خلافت کے امور کو دیکھیں گے اور مسلمان ان کے گھر والوں کا خرچہ اٹھائیں گے. یعنی یہاں پہ پرائم منسٹر, آرمی چیف, صدر اپنے آپ کو مالک سمجھتا ہے, وہاں خلیفہ راشد کو بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کی روٹی پانی جو ہے نا ہم پوری کریں گے, یہ کام کریں ہم. تو یہ جو ماڈرن ڈیموکریسی میں کنسیپٹ ہے کہ جو حکمران ہے وہ عوام کو جواب دے,
अवाम ने हुक्मरान रखा हुआ है, ना कि हुक्मरान ने अवाम पाले हुए हैं कि वो उसकी खिदमत करे। ये बिल्कुल खुलफाए राशिदीन के अंदर नजर आती थी ये चीज कि जी अबू बकर के घर वालों का खर्चा ये उठाएंगे और हजरत अबू बकर खिलाफत के उमूर को देखेंगे। तो इससे आप अंदाजा करें। तो डॉक्टर सिराज साहब फरमाते थे जो लोग दीन की खिदमत कर रहे हैं ना, फिर वो दीन की खिदमत के बस जो चंदा इकट्ठा करते हैं, जो लोग इनकी खिदमत करते हैं कि जी ये लें अल्लाह के दीन के लिए अगर जरूरत पड़े तो आप इसे लगाएं, तो वो अपने ऊपर फिर इतना ही लगा सकते हैं जिससे उनकी सबसिस्टेंस लेवल के ऊपर लाइफ गुजरे। मैं नहीं कहता कि वो फाके करें, एटलीस्ट आज के दौर में 50,000 से कम किसी भी इमाम मस्जिद की तनख्वाह नहीं होनी चाहिए, खतीब हजरात की 1 लाख से कम नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये नहीं हो सकता कि मस्जिद के चंदे से वो इतना खाएं कि उन्होंने गाड़ियां भी अब रख ली हैं अपनी इतनी महंगी महंगी, और हर वक्त उनके बच्चे भी एक एक नई नई गाड़ी निकलवा के फिरते रहते हैं और दीन को जीरो कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं जिसके नाम का खा रहे हैं। और उसी मदरसे में बच्चे जो हैं बीमार हैं, उनको दवाई लेके देने वाला कोई नहीं है, उनके कपड़ों और उनकी जूतियों का ख्याल रखने वाला कोई नहीं है। तो बड़ा जुल्म है ना। जिन बच्चों के नाम पे खा रहे हो उनके ऊपर भी तो कुछ लगाओ, उन पे कुछ भी नहीं लगा रहे, सब कुछ अपने ऊपर। तो ये वो लोग हैं जिनके साथ वही मामला होना है कि इनकी पीठों पे, इनके पहलुओं पे, इनके माथों के ऊपर ये दौलत गर्म करके इन्हें दाग आ जाएगा कि ये लो ये माल दुनिया में जोड़ा था ना। अब ये आयात तो ये लोग पढ़ते हैं, लेकिन वही ना बुल्ले शाह सा मरना ना ही गौर पे आ कोई और, वो कहते हैं साढ़े बारह ते आई नहीं है। ऐसे गुजर गए लोग जेड़े है सन उनके बारे में है। तो कुरान यानी तुम भी एथियस्ट वाली बातें कर रहे हो कि ये 1400 साल पुराने लोगों के लिए किताब है, क़यामत तक के लिए किताब है, जिसे फिट उसे गिफ्ट। मॉरल लॉज तो कभी भी पुराने नहीं होते, वो मुहकम कवानीन है अल्लाह ताला के, वो आज भी उसी तरीके से वैलिड है जिस तरह के हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेके अभी तक। मॉरल लॉज क्या है? झूठ नहीं बोलना, किसी के साथ धोखाधड़ी नहीं करनी, माँ बाप के साथ उसने सलूक करना है, बीवी बच्चों का ख्याल रखना है, किसी को धोखा नहीं देना। ये वो सारे मॉरल वैल्यूज जो इस्लाम में आती हैं, दीन के अंदर आती हैं। तो ये जो माल जोड़ रहे हैं, ज़ाहिर है माल वो उन्होंने लोगों से ही लेके जोड़ा हुआ है ना। तो ये उलमा के बारे में है, उलमा सू के बारे में, तो उनके ऊपर आज भी वैलिड है। वो आज भी उसी तरीके से माल जोड़ रहे हैं और अपने ऊपर लगा रहे हैं, बजाय उस माल को दीन की तरवीज के लिए खर्च करें, वो अपने खजाने बढ़ाने के लिए खर्च कर रहे हैं। और इसीलिए आप देखें कि जब ये मरते हैं तो कितना बैंक बैलेंस छोड़ के मरते हैं, ये कितनी जदादें बनी भी होती हैं। और डिक्लेयर तनख्वाह इनकी जो होती है ना, वो पूरी जिंदगी की भी जोड़ी जाए ना, तब भी एक प्लाट क्या कब्र की जगह भी नहीं खरीद सकते जिन जगहों पे इनके प्लाट होते हैं। तो इसका क्या मतलब है कि मतलब वो कोई जो उनको तनख्वाह मिलती थी वो रिप्रोडक्शन का सिलसिला उसमें कुछ शुरू हुआ था, ज़ाहिर है डायरेक्ट इन्होंने चंदा अपने कब्जे में किया होता है, अपने ऊपर लगा रहे होते हैं। तो मेरे भाई उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और बात समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो सदका जारिया के लिए शेयर ज़रूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारा नया चैनल हिदायत का रास्ता उसे भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।